Welcome to Win Online, your channel for educational videos. Continuing on with our anchor series, treasure hunt वाले लेसन के वीक 2 के लेसन प्लान्स आज आपके साथ शेयर होंगे. दिस इज़ फॉर ग्रेड 1 और वीक 1 के लेसन प्लान्स हमने पहले शेयर किए हैं. इफ़ यू हैव नॉट सीन दैट वीडियो प्लीज़ गो एंड वॉच इट. उसमें डे 1 से लेकर डे 6 तक की प्लानिंग है और आज हम डे 7 से डे 12 तक की प्लानिंग जो है वो आपके साथ शेयर करेंगे. एज्यूमिंग के वीक में आप 6 डेज़ पढ़ाते हैं. अगर आप 6 डेज़ नहीं पढ़ाते तो फिर आप प्लानिंग को उसी तरह से शिफ्ट करेंगे. फिर आपके 2 वीक्स और 2 डेज़ में ये ख़त्म होगा, लाइक 5 + 2. तो स्टार्टिंग विद डे 7 ये अज्यूम करते हुए कि दिस इज़ द न्यू वीक, यू हैव टू प्रोवाइड द रीकैप ऑफ द स्टोरी, यानी एक दफ़ा सारा कहानी का ख़ुलासा, एंड ऑल्सो द वोकेबुलरी जो आपने कार्ड्स के ऊपर लिखे हुए थे. आपने 2 सेट्स बनाए हुए थे और ये कार्ड्स जो हैं ये क्लास में उस वक्त तक लगे रहने चाहिए जब तक कि ये यूनिट ख़त्म ना हो. You will again do model reading. The students will read after you and then you will provide a chance for the individual reading. और आज बच्चों को इस काबिल होना चाहिए, क्लास के कम से कम 5-6 बच्चों को तो इस काबिल होना चाहिए कि वो इसको बग़ैर किसी प्रॉब्लम के रीड कर सकें. अच्छा, आज आपने क्या करना है, ये वैसे तो स्टूडेंट्स के लिए था कि find a picture of the illustrator on the internet, print, cut and paste here. But if you feel कि बच्चे नहीं कर पाएंगे तो you should do it. You do this for them. सिर्फ एक ही तस्वीर और आप अपने बोर्ड पे लगा के टेल द स्टूडेंट्स के इलस्ट्रेटर जिसके मैगी स्मिथ जिसके बारे में हमने पहले पढ़ा था वो इस तरह की दिखती हैं और उनके बारे में बाकी डिटेल्स बच्चे जो हैं वो पहले पढ़ चुके हैं. फॉर होमवर्क यू कैन वेरी ईजीली गिव दिस एक्सरसाइज ऑफ रीटेलिंग जो उन्होंने किताब के ऊपर ही करनी है. एंड दे जस्ट हैव टू राइट 3 थिंग्स. पूरी कहानी भी नहीं लिखनी, कोई 3 जगहें जहाँ वो हमारा मेन कैरेक्टर जो है वो ट्रेजर हंट के दौरान गया था उसकी 3 उन्होंने सिर्फ उन 3 चीज़ों की डिटेल लिखनी है. दिस इज़ योर प्लानिंग फॉर डे 7. ऑन डे 8 जैसे मैंने आपको पीछे बताया था कि इस बुक में क्रॉस करिकुलर कनेक्शंस हैं. सोशल स्टडीज़ का कनेक्शन था जिसमें उन्होंने मैप्स के बारे में जानना था. नाउ दिस इज़ द कनेक्शन फॉर आर्ट जिसमें कि उन्होंने क्या करना है, ड्रॉ अ पिक्चर ऑफ समथिंग यू लाइक टू डू आउटसाइड विद योर फ्रेंड्स और फैमिली. तो आज के दिन आपने क्लास वर्क में ये तस्वीर बनवानी है, लेकिन इसके साथ also tell them to write 3 lines about it. Write 3 or 4 lines depending on the ability of the students. जो 4 लाइनें लिख सकते हैं वो 4 लिखें. 3 या 4 लाइनें उन्होंने अपनी तस्वीर के साथ लिखनी है या अपने लूज शीट्स पे बनवानी है. एंड देन यू विल डिस्प्ले दिस वर्क इन योर क्लासरूम. इसको संभाल के रखना है, डोंट गिव इट टू द स्टूडेंट्स क्योंकि आगे किसी दिन में हम इसको यूज़ करेंगे और मैं आपको बताऊँगी कि कैसे यूज़ करेंगे. ऑन डे 9 बिकॉज कॉपियों में काम करवाना भी हमारी एक मजबूरी है, हमें करवाना पड़ता है बिकॉज पेरेंट्स दे वांट वर्क टू बी डन इन द कॉपी और वो चेक भी करते हैं. तो कुछ मैंने इसके अंदर से 2 क्वेश्चंस बनाए हैं विच आर नॉट इन द बुक. सबसे पहले मैच द कॉलम. मैच द कॉलम में वही है कहानी का सीक्वेंस. स्टार्ट, तो स्टार्ट कहाँ से करना था, एट द castle, पास द ड्रैगन केव, go over the rickety bridge, cross the desert, run through the forest and find the treasure. ये match the columns वाला है, ये आपने बच्चों को करवाना है. और दूसरा complete the words, वही vocabulary words हैं जो आपने बच्चों को अच्छे तरीके से सिखाए हुए हैं. उन्होंने इसकी डिक्टेशन भी की हुई है. अभी वो जो हैं इन ब्लैंक्स को फिल करके इन वर्ड्स को कंप्लीट करेंगे. ना इफ़ यू विश आप ये वाला उनको ऑप्शन दे सकते हैं, ऐसे वर्ड्स जो कि वो यहाँ पे लग सकते हैं. अब इसमें 4 हैं, 2 लगेंगे 2 नहीं लगेंगे, बट आई थिंक इवन विदाउट दिस द स्टूडेंट्स कैन डू इट. और व्हाट यू कैन डू इज़ कि जिन बच्चों को असिस्टेंस की ज़रूरत है सिर्फ उनके लिए आप ये वर्ड्स प्रोवाइड कर दें. जो इसके बगैर कर सकते हैं लेट देम डू इट ऑन देयर ओन. दिस इज़ डे 8. Now on day 10 we will have a reading marathon. Reading marathon के लिए आपको
کسی اور ٹیچر کی بھی ساتھ کلاس میں ضرورت ہوگی. سو آسک اے فرینڈ فار اے فیور, یا جو بھی فری ہو اس وقت اسٹاف روم میں اس کو بلا کے, اور 2 ٹیچرز کلاس کو 2 گروپس میں ڈیوائڈ کرنا ہے, اور اس کے بعد ریڈنگ میراتھن اس طرح سے کرانی ہے کہ 2 ایکول گروپس میں ڈیوائڈ کرنا ہے, اور ہر گروپ میں ہر بچہ ایک ایک لائن پڑھے گا. جیسے پہلا بچہ پڑھے گا اسٹارٹ ایٹ دا کاسل, دوسرا پڑھے گا پاس دا ڈریگن کیو, اور اس طرح پڑھتے چلے جائیں گے. اور جہاں پہ ٹو فائنڈ دا ٹریجر ختم ہوگا وہاں سے اگلا بچہ دوبارہ شروع کر دے گا اسٹارٹ ایٹ دا کاسل پاس دا ڈریگنس کیو. اور جو گروپ سب سے پہلے ختم ہو جائے گا, یعنی جس گروپ کے سارے بچے ریڈ کر لیں گے, وہ گروپ جو ہے وہ ونر ہوگا. اٹس اے گریٹ ایکٹیویٹی بچوں کو ریڈنگ سکھانے کے لیے, ان کو فوکس سکھانے کے لیے, ان کی لسننگ امپروو کرنے کے لیے. سو ڈو دا ریڈنگ میراتھن آن دس ڈے. اگر آپ کچھ دینا چاہتے ہیں, کوئی چھوٹی سی ٹریٹ یا گفٹ جیتنے والے گروپ کو, تو یو کین آلسو ڈو دیٹ, اٹس اپ ٹو یو. ڈے 11 پہ ویری امپورٹنٹ ایکٹیویٹی ٹیکسٹ ایویڈنس, جو کہ بچوں کو غور سے کہانیوں کو پڑھنے اور اس کے اندر سے معنی اخذ کرنے کی پریکٹس کرواتی ہے. یہ آپ نے کروانا ہے. پہلے اورلی آپ نے بچوں کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے. سو لک ایٹ دا فرسٹ کویشچن ان دا اسٹوری, ڈڈ دا گرل ریئلی گو ٹو دوز پلیسز, ہاؤ ڈو یو نو. اب بچے کیسے بتائیں گے, کیونکہ جب وہ تصویر کو دیکھیں گے تو اسٹارٹ ایٹ دا کاسل, دس از ناٹ اے کاسل, یہ کوئی پلے ہاؤس یا کچھ بھی ہو سکتا ہے, رائٹ. دین پاس تھرو دا ڈریگنس کیو, دس از ناٹ دا ڈریگنس کیو, یہ ڈاگ کا کینل ہے. تو بچوں کے ساتھ ڈسکس کرنا ہے اورلی. اگر وہ کہیں کہ نہیں وہ ان جگہوں پہ سچ مچ نہیں گئی, تو یو ول آسک وائی ڈو یو تھنک سو, کیوں نہیں گئی, کیسے آپ کو پتہ چلا. Question number 2, where do you think she really was? So I think she is in her backyard. وہ اپنے گھر میں ہی ہے, اپنے لان میں ہی ہے, اور ادھر ہی وہ بشز کو فارسٹ بنا رہی ہے. 2 پلانک سے پڑے ہوئے ہیں تو ان کو ریکٹی برج سمجھ رہی ہے. سینڈ پٹ جو آپ کے اسکول میں بھی ہوگا بچوں کے کھیلنے کے لیے, دیٹ از دا ڈیزرٹ. تو بچے اگر کوئی آنسر دیں تو دے شوڈ بی ایبل ٹو سپورٹ اٹ ود اے لاجیکل آرگیومنٹ, کہ ہمارا خیال اس لیے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ایسا ہے. واز دا گرل پلینگ میک بلیو ان ٹریجر ہنٹ, ہاؤ کین یو ٹیل. اب میک بلیو آپ سمجھا بھی چکے ہیں, اور آپ نے میک بلیو کروا بھی دیا ہے کلاس میں. میک بلیو کی انہوں نے ڈرائنگ بھی بنائی ہے, تو یہ بہت آسان ہو جائے گا ان کے لیے سمجھنا کہ میک بلیو پلے کیا ہے, اور ٹریجر ہنٹ میں بھی یہی کچھ ہو رہا ہے. اس کے آنسرس پہلے اورلی کروانے کے بعد دین دے ول رائٹ دا آنسرس ان دیئر کلاس اور کاپی. ناؤ اب آخری دن ہمارے پاس رہ گیا. اس دن جو انہوں نے ڈے 8 پہ اپنی ڈرائنگس بنائی تھیں, ان کے نیچے 3-4 لائنیں لکھی تھیں, آپ نے وہ آج استعمال کرنی ہے کلاس پریزنٹیشن کے لیے. یو کین انوائٹ اے کوآرڈینیٹر اور دا ہیڈ مسٹریس اور دا وائس پرنسپل, کسی بڑے کو جس کو بچے بڑا سمجھ رہے ہوں, اس کو اپنے کلاس میں انوائٹ کرنا ہے. اور ہر بچہ جو ہے وہ اپنی ڈرائنگ بھی بتائے گا, جو لائنیں لکھی ہیں وہ بھی شیئر کرے گا, اور ایکسپریس کرے گا کہ اس ڈرائنگ میں کیا ہو رہا ہے. سو دے ول بی ایبل ٹو پریزینٹ دیئر ورک آن دس ڈے. کوشش کیجیے گا کہ آپ کسی کو ضرور کلاس میں انوائٹ کریں. دس ول انکریج دیم ٹو رائٹ اسٹوریز, دس ول انکریج دیم ٹو السٹریٹ. اس سے وہ جو ہے کہانی لکھنا اور کہانی کے اندر تصویریں بنانا جو ہے وہ سیکھیں گے, اینڈ لائک میک اٹ اے پلیزنٹ ایکسپیرینس فار دا اسٹوڈنٹس آن دس ڈے. سو دیٹس آل فار آور فرسٹ لیسن آف گریڈ 1 ٹریجر ہنٹ. 12 days کی پلاننگ ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کی ہے. تھینک یو سو مچ. پلیز سبسکرائب ٹو اوور چینل, لائک, شیئر اینڈ کامنٹ. تھینک یو.